بسم الله الرحمن الرحیم. تمام دوستوں کو اور بخصوص شیخ جواد حبیب صاحب کو عید مبارک. آج اس پربرکت موقع پر چند اشعار پیش کرنا چاہتا ہوں. جو ہے خدا کا نور وہ چہرہ رضا کا ہے، منکر ہے جو رضا کا وہ منکر خدا کا ہے. جو ہے خدا کا نور وہ چہرہ رضا کا ہے، منکر ہے جو رضا کا وہ منکر خدا کہے. دمبر میں ٹال دے گئے ہم سب کی مشکلیں، بیٹا قسم خدا کی یہ مشکل کشا کہے. رضائے آل محمد کا جام ضامن ہے، کلیم کہے یہ مجسم کلام ضامن ہے. رضائے آل محمد کا یہ جام ضامن ہے، یہ مجسم کلام ضامن ہے. ہمارے نام کا سکہ سجا لو بازو میں، پھر آج سے یہ تمہارا امام ضامن ہے. غریبوں کا رکھنے برم غریب الغربا آ گئے، غریبوں کا رکھنے برم غریب الغربا آ گئے. شہنشاہ عرب و عجم مولا رضا آ گئے. کاظم کے نور عین کی مدحت کا روز ہے، تجلیل ہے عروج مودت کا روز ہے. کاظم کے نور عین کی مدحت کا روز ہے، تجلیل ہے عروج مودت کا روز ہے. سادات ہے محفلوں کی سادات ہے روز ہے، سادات ہے محفلوں کی سادات کا روز ہے. سلطان عرض توس کی نزلت کا روز ہے. آخری اشعار. صورت حیدر کرار ملے ملے میرے مولا رضا، صورت حیدر کرار میرے مولا رضا. ساری دنیا کے مددگار میرے مولا رضا. آپ کی مدحت کی زمینوں پر زیارت کر کے بن گیا میں بھی زمیندار میرے مولا رضا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.